الرحمن الرحیم. السلام علیکم میری بہت ہی پیاری سی یوٹیوب کی فیملی. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے, آباد رکھے. آمین سب آمین. اس بہت ہی پیاری سی دعا کے ساتھ کرتے ہیں آج کی ریسیپی کا آغاز. آج جو میں نے آپ کے ساتھ ریسیپی شیئر کی بہت مزیدار ہے, بہت اچھی ریسیپی ہے, بلڈ بنانے میں بہت کام آتی ہے. وہ ہے کھجور کا شربت کہہ لیں, کھجور کا ملک شیک کہہ لیں. بہت ہی نئے انداز میں بنایا گیا, بہت ٹیسٹی بنا. یہ جاننے کے لیے آپ کو پوری ریسیپی اینڈ تک دیکھنی پڑے گی کہ یہ کس طرح تیار کیا گیا. چلیں ہم اپنے کچن کلوز اپ میں چلتے ہیں اور اپنی فیملی کے لیے مزیدار اور ٹھنڈا سا شیک بنانا سٹارٹ کرتے ہیں. کھجور کا مزیدار قسم کا ملک شیک بنانے کے لیے ہم آپ کے سامنے حاضر ہیں. خون بڑھانے میں بہت فائدہ مند ہے, بہت مزیدار بنتا ہے. سب سے پہلے ہم نے کھجوریں لے لیے اور اب ہم اس کو کر دیں گے سیڈ لیس, یعنی کہ جو اس کے اندر سیڈ ہے یہ دیکھیے اس کو میں نکال دوں گی اس طرح کر کے. ٹھیک ہے, ساری کھجوروں کو میں سیڈ لیس کر دوں گی. اچھے سے پہلے آپ نے اس کو دھو لینا ہے کھجوروں کو, اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کو اس طرح سیڈ لیس کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے 4 سے 5 کھجوریں میں اس طرح سیڈ لیس. یہ دیکھیے میں نے چولہے پہ پین رکھا, اس میں میں نے ڈالا 2 گلاس دودھ اور اس کو میں نے پکا کے کر دیا 1.5 گلاس. اب میں اس کے اندر یہ کھجوریں جو میں نے کاٹی ہوئی تھی سیڈ لیس کی تھی یہ ایڈ کر دوں گی, اور تھوڑی سی الائچی کا پاؤڈر یہ دیکھیے یہ ایڈ کر دوں گی. یہ ایڈ کر دینے کے بعد میں نے اس کو 3 سے 4 منٹ تک پکانا ہے. یہ دیکھیے 3 سے 4 منٹ ہو گئے ہیں, کھجوریں ہماری اچھے سے سافٹ ہو چکی ہیں. اب میں اس کے اندر ڈال دوں گی 1 ٹیبل اسپون چینی. بہت ہوگی کیونکہ ہمارا کھجوریں بھی میٹھی ہوتی ہیں, اس لیے زیادہ آپ نے نہیں ڈالنی شوگر. اگر آپ زیادہ میٹھا کھانا پسند کرتے تو بے شک آپ ڈال سکتے ہیں. اور 2 ٹیبل اسپون ڈرائی ملک ڈال دیں گے ہم اس کے اندر, یہ دیکھیے. ٹھیک ہے, یہ ڈالنے کے بعد اس کو میں 1 سے 2 منٹ تک اور پکاؤں گی. دیکھیے کھجور کا ملک شیک ہمارا تیار ہو چکا ہے. یہ دیکھیں بڑا مزیدار قسم کا اور بہت ٹیسٹی بنا ہے. یہ دیکھیں کھجوریں بھی بہت اچھے سے مکس ہو گئی ہیں. اب ہم اس فلیم کو بند کر دیں گے اور اب ہم اسے ٹھنڈا کریں گے. یہ دیکھیے میں نے بہت ساری اس میں برف ڈال دی, پانی وغیرہ اس میں کوئی بھی ایڈ نہیں کرنا آپ نے. یہ دیکھیں پانی برف کو بھی اپنا پانی چھوڑیں گے, اور اتنا مزیدار سا یہ ہمارا شیک کہہ لیں, شربت کہہ لیں, جو کہہ لیں, بڑا مزیدار سا یہ ہمارا تیار ہو جائے گا ملک شیک. کھجور کا بہت ٹیسٹی ہوتا ہے. یہ جب ٹھنڈا ہو جائے گا پھر ہم اس کو گلاس میں سرو کریں گے. مزیدار قسم کا کھجور کا ملک شیک ہمارا تیار ہے, بہت ٹیسٹی بنا ہے, بہت یونیک طریقے سے بنایا. دیکھیں کتنا پیارا میں نے اوپر گلاس پہ سجا دیا تھوڑا سا نئے انداز میں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ نے لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا, اور آپ چاہیں تو انسٹاگرام کے پیج کو بھی فالو کر سکتے ہیں. چلیں اپنا خیال رکھیے گا, اپنی پیاری پیاری سی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.